تو کوئی काउंसलर भी काम नहीं करेगा। तो ये जो मैं ये जो आपसे बात करी थी कि जो ई-बिज़ है, ये एक ट्रस्ट है, सेक्रेड ट्रस्ट है। ये सिर्फ इकोनॉमिक इंजन को चलाने के लिए नहीं है, इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए नहीं है। ये देखें, अब आप मुझे अभी आपको मैं एक दो स्टोरीज सुनाती हूँ। किसी ने पेट्रोल पंप लगाना है, 3 साल वो रुलता रहता था। 11 NOCs हैं पेट्रोल पंप के लिए, कि जो पेट्रोल पंप या गैस स्टेशन 11 NOCs, और 11 NOCs 11 महीने में भी लोगों को नहीं मिलते। और ना सिर्फ ये कि नहीं मिलते, मंजूर नज़र लोगों को मिला करते थे। अब आप ई-बिज़ जो पोर्टल है उसमें जाके सिर्फ अपनी बेसिक इंफॉर्मेशन दें, AI के थ्रू पूरा सिस्टम जो है वो उसको पूरे सिस्टम को वो उसको स्कैन करेगा। उसकी जो जो NOCs की ज़रूरियात हैं, जो जो भी उसकी है, मिनिमम हमने रखा है, और आपको 15 दिन के अंदर अंदर इजाज़त मिलेगी। और मैं ये नहीं कह रही कि ये मैं कर दूंगी, ये कोई एब्स्ट्रैक्ट बात नहीं है। 1,17,000 बिजनेसेस को इजाज़त मिल चुकी है और लोग हैरान हैं कि ये क्या हो रहा है। तो मैं पंजाब की जो बिज़नेस कम्युनिटी है, मैं उनको ये रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आप मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आप पंजाब का जो इंजन है इकॉनमी का, ग्रोथ का, कारोबार का, वो आप चलाते हैं। तो मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि इस सिस्टम को आजमा के देखें। जो हमारा बिज़ का पूरा सिस्टम है, आपने जब अप्लाई करना है आप ऑनलाइन अप्लाई करें। मुझे पूरे सिस्टम को नहीं पता कि फॉर एग्ज़ाम्पल कोई फूड के किसी बिज़नेस के लिए अप्लाई करता है, पूरा फूड डिपार्टमेंट जितने भी बिजनेसेस हैं वो इसमें रजिस्टर्ड हैं। अगर कोई होटल के लिए अप्लाई करना चाहता है, कोई पेट्रोल पंप के लिए अप्लाई करना चाहता है, कोई किसी और बिजनेस के लिए अप्लाई करना चाहता है, तो हमने पूरे पंजाब की तमाम मिनिस्ट्रीज़ को, तमाम डिपार्टमेंट्स को हमने एक पोर्टल पे, एक प्लेटफॉर्म पे हम ले आए हैं। आपको नहीं पता, आपने जो अप्लाई करना है आप ई-बिज़ पे अप्लाई करें, और इंशाअल्लाह ताला 15 डेज़ में आपका काम भी होगा, आपको जवाब भी आएगा। और अगर जवाब नहीं आता तो पूरा सिस्टम फिर हरकत में आएगा, मेरे तक खबर पहुंचेगी, वो एस्केलेट होती है। जब प्रॉब्लम तो खबर हमारे तक आती है, फिर हम उसके ऊपर एक्शन लेते हैं, तो वो फ्लैग हो जाता है सिस्टम के अंदर। 15 दिन के अंदर किसने कभी सोचा था कि कारोबार की इजाज़त मिलेगी। और फिर जब आप अपनी एंट्री करते हैं सिस्टम के अंदर, आपका फेस किसी को नहीं पता, आपका फ़ोन नंबर तक हम जो है वो हम उसको डिस्क्लोज़ नहीं करते, ताकि जो करें वो कहीं फ़ोन नंबर के थ्रू आप तक ना पहुंचे और रिश्वत ना मांगे। ये है स्टेट की ज़िम्मेदारी, ये है एक हुक्मरान की ज़िम्मेदारी और एक सिस्टम की ज़िम्मेदारी। और पंजाब में सिर्फ ये फिर भी प्रॉब्लम कम है, पूरे पाकिस्तान में ये प्रॉब्लम है कि हम कोई मौका नहीं छोड़ते पैसे बनाने का एज ए नेशन। बड़े शर्म की बात है, गटर का ढक्कन रात को लगवा के सोएं, सुबह पता चलता है रात को 2 बजे एक फैमिली आती है, गधा गाड़ी पे वो गटरों के ढक्कन उठाती है, ले जाती है और बेच देती है। दवाइयाँ अरबों रुपए की, 1 खरब रुपए की मैं जो है वो दवाई साल की दे रही हूँ फ्री, क्योंकि हक है लोगों का जो नहीं अफोर्ड कर सकते। दवाइयाँ चोरी हो जाती हैं, इंजेक्शन्स चोरी हो जाते हैं, और वो डब्बों के डब्बे निकलते हैं, पता चलता है कि वो चोरी हो गए। और इसी तरह कोई अगर किसी सरकारी दफ्तर में चला जाए, किसी पुलिस स्टेशन में चला जाए, तो वहाँ पर उसको जब तक फ्लीस नहीं कर लेते, जब तक उसकी जेबें खाली नहीं कर लेते, घर वापस नहीं आते। तो मैंने इस सिस्टम को, नेशन बिल्डिंग में तो बहुत टाइम लगेगा, लेकिन मैंने इस सिस्टम को सारा उसको मैंने बाईपास कर दिया। अब आप जब ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो ना आपका कोई चेहरा जानता होगा, ना आपका कोई मोबाइल का नंबर जानता होगा। और मैंने इनको ये, आज मैंने फैसल को ये हदायत की है कि इन्होंने मुझे 3 माह का वक्त दिया है, लेकिन मैं इनको ये कहती हूँ कि जल्दी से जल्दी कोई भी अगर किसी को कोई गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से, गवर्नमेंट ऑफिस से, किसी जगह कोई काम है, मुझे कोई शहरी दफ्तर में फ़िज़िकली जाता या बैठा नज़र ना आए, वो ऑनलाइन अप्लाई करें, उनको ऑनलाइन इजाज़त मिले, वो ऑनलाइन अपना काम जो है वो करें और उनका वो काम हो जाए। ये देखें, मरियम की दस्तक, आपको कोई
آپ کو برتھ سرٹیفکیٹ چاہیے, کوئی آپ کو ڈیتھ سرٹیفکیٹ چاہیے, کوئی آپ کو میرج سرٹیفکیٹ چاہیے, کوئی آپ کو گاڑی کی رجسٹریشن چاہیے, موٹر بائک کی رجسٹریشن چاہیے, لائسنس چاہیے, لائسنس کا رینیول چاہیے. آپ مریم کی دستک پہ اپلائی کریں, 2-3 دن کے اندر آپ کے گھر پہ آپ کا دروازہ کھٹکا کے آپ کو وہ ڈاکیومنٹ ڈلیور ہوگا. فیصل کتنی ڈلیوریز ہو چکی؟ 1.1 ملین, سوری 4 ملین, 4 ملین ڈلیوریز ہو چکی ہیں. اور آہستہ آہستہ لوگوں کو, یہ بھی ایک سوشل چینج ہے, ایک ہیبٹ چینج ہے, تو اس کو بھی ٹائم لگتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ لوگوں کو یقین نہیں آتا جب ان کی گورنمنٹ ان کو یہ سروسز دیتی ہے, وہ کہتے ہیں یہ جھوٹ ہوگا, کیونکہ ایسا کبھی ہوا نہیں ہے. پنجاب میں نہیں ہوا, کہیں اور تو دور کی بات ہے. تو میں ابھی ایک بچے سے ملی, اس نے کہا وہ اس نے اپلائی کیا, کس چیز کے لیے اس نے فیصل اپلائی کیا تھا؟ ہاں, لینڈ یوز کنورژن کے لیے اس نے اپلائی کیا. وہ کہتا ہے کہ میں 9 سال سے رل رہا تھا, 9 سال سے. اس نے کہا پھر میں نے سوچا کہ یہ مریم کی دستک پہ ایک میں اپلائی کرتا ہوں تو ہو سکتا ہے کہ مجھے رسپانس آ جائے. تو میں نے کہا آپ نے ٹرسٹ کیا سسٹم کو؟ کہتا ہے میں نے ٹرسٹ نہیں کیا, میں نے سوچا چلو اپلائی کر کے دیکھ. کہتا ہے میں اب ٹرسٹ کرتا ہوں جب میرا کام ہو گیا. 9 سال سے وہ بیچارہ جس کام کے لیے رل رہا تھا, وہ کام الحمدللہ اس کا ود ان منتھس نہیں, ود ان ایئرز نہیں, ود ان ویکس نہیں, ود ان ڈیز ہو گیا. تو اس کا اپنی ملک کے اوپر, اپنے سسٹم کے اوپر, اپنی حکومت کے ساتھ اس کا وہ رشتہ جڑ گیا جو دنیا کی کوئی طاقت نہیں توڑ سکتی. یہ رشتہ میں آپ کے ساتھ بنانا چاہتی ہوں. اور جو بھی اپروول آپ کو درکار ہے, جو بھی ڈاکیومنٹ آپ کو درکار ہے, جو بھی NOC آپ کو چاہیے, وہ آپ کو گھر بیٹھے ملے گا. کیونکہ جب کوئی کاروبار کرنا چاہتا ہے, چاہے وہ چھوٹا کاروبار ہو, کوئی اپنی دکان سیٹ اپ کرنا چاہتا ہے چھوٹی سی, یا کوئی بڑی فیکٹری لگانا چاہتا ہے, ٹائم جو ہے وہ قیمتی ہے, وقت قیمتی ہے. سب سے بڑا سرمایہ وقت ہے, میرے لیے بھی, آپ کے لیے بھی, اس ملک کے لیے بھی, اور ہمیں اسی کا احساس نہیں ہے. تو اگر کوئی 6 سال پہلے اپلائی کرنا شروع کرے, اس کو اجازت نہ ملے, تو اس کی جو کاروبار کی اس نے پلاننگ کی ہوئی ہے, وہ کاسٹ ایسکلیشن کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بیچارہ اپنا کاروبار نہیں کر سکتا. تو اس لیے ٹائم از آف دی ایسنس, اور میں نے اس کو پورا کٹ ڈاؤن کر کے آئی ہیو براٹ اٹ ڈاؤن ٹو 2 ویکس. اللہ کا شکر ہے. اور جو ظاہر ہے 1,17,000 بزنسز کو اجازت ملی ہے, وہ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اٹ ہیز بین ڈن ود ان ویکس. تو میں یہ جو اعتماد کا رشتہ ہے عوام کا اپنی حکومت کے ساتھ, اپنے ملک کے ساتھ, میں اس کو بحال کرنا چاہتی ہوں. اور میں یہ چاہتی ہوں کہ لوگوں کو پتہ ہو کہ ہاں, آج ہم اپلائی کریں گے تو ہمیں کل اجازت مل جائے گی, ہمیں رلنا نہیں پڑے گا, ہمیں رشوت نہیں دینی پڑے گی. رشوت کے خلاف بھی پولیس میں بھی ابھی میں یہ نہیں کہتی کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے, کیونکہ ایز اے نیشن ہمارے اندر بہت ساری پرابلمز ہیں, اور اس کے خلاف بھی میں کریک ڈاؤن ضرور کروں گی انشاءاللہ, اور بہت جلد کروں گی, تاکہ کم از کم اگر 100% یہ چیز ختم نہیں ہو سکتی کہ لوگوں کو رشوت دیتے وقت اور لیتے وقت ڈر ضرور رہے. لوگوں کو یہ پتہ چلے کہ یہ ہمارے گریبانوں تک پہنچیں گے, کیونکہ قوم کا جو بھی پیسہ ہے, آپ کی محنت پسینے کی کمائی ہے, خون پسینے کی کمائی ہے, اس کو میں رشوت کی نظر نہیں ہونے دوں گی, اس کو میں کرپشن کی نظر نہیں ہونے دوں گی. اور اتنے بڑے ہم نے منصوبے لگائے ہیں ماشاءاللہ, چاہے وہ کسان کارڈ ہو, یا وہ اپنا گھر اسکیم ہو, یا وہ یہ جو پورے پنجاب کی جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, سڑکیں بن رہی ہیں, میٹروز بن رہی ہیں, گرین بسز آ رہی ہیں, لوگوں کو جو انفراسٹرکچر مل رہا ہے, ڈرینیج سویج سسٹم بن رہا ہے, یہ کھربوں روپے کا کام ہے. اور میں آج یہ دعویٰ کروں گی اللہ تعالیٰ کے فضل سے کہ اوپر کے لیول پہ, چاہے وہ چیف منسٹر پنجاب مریم نواز شریف ہو, یا وہ میرا کوئی بھی منسٹر ہو, اوپر کا جو لیول ہے, یا وہ اوپر کی بیوروکریسی ہے, اگر کسی کے خلاف 1 روپے کا بھی لین دین جو ہے, چاہے وہ کرپشن ہو یا وہ رشوت ہو, میں اس کو چھوڑوں گی نہیں.
اور میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اس کو انشاءاللہ تعالی جو بھی ہوگا ہم اس کے اوپر بھرپور ایکشن لیں گے. تو مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ پورے پنجاب کا نظام جو ہے وہ اب صرف کلک آف دا بٹن پہ نہیں ہے، وہ آپ کے گھر کی دہلیز تک